السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور برادران عزیز، گزشتہ کئی جمعوں سے آپ کے سامنے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث مبارکہ بیان ہو رہی ہیں جن میں اللہ کے رسول نے اس دنیا کے خاتمے کی علامات کا ذکر فرمایا ہے، اور مختصر لفظوں میں اسے علامات قیامت کہا جاتا ہے. گزشتہ جمعہ بات یہاں تک پہنچی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اس دنیا سے رخصت ہوں گے تو اپنے نزول کے وقت سے اپنی وفات تک 40 سال کا عرصہ گزار چکے ہوں گے، اور آپ کے بالکل آخری زمانے میں یاجوج ماجوج کی ہلاکت کے بعد اس دنیا میں زمین کے اوپر آسمان کے نیچے کوئی ایسا آدمی نہیں ملے گا جو مسلمان نہ ہو، کافر ایک بھی نہیں ہوگا، سب ہی مسلمان ہوں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وصال ہوگا، اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ وصال کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں آپ کے روضہ اطہر میں مدفون ہوں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد حدیث میں آتا ہے کہ ایک ان کے خلیفہ ہوں گے، ان کے نائب ہوں گے، ان کا نام آتا ہے حضرت جہجہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ ان کے نائب بنیں گے. ان کے بعد پھر اور خلفہ ہوں گے، اور پھر آخر میں خلفائی کے دور میں رفتہ رفتہ اس دنیا کی حالت پھر پہلی جیسی ہو جائے گی کہ کفر بھی بڑھے گا، ظلم بھی بڑھے گا، شرک بھی بڑھے گا، جیسے اس وقت دنیا ہے پھر ویسے ہی ہو جائے گا. اس کے بعد کیا ہوگا؟ حدیث میں آتا ہے کہ اسی دوران میں ایک مکان مشرق میں اور ایک مغرب میں دھنس جائے گا. یہ مشرق جہاں سے سورج نکلتا ہے اس کے قریب کا جو بھی علاقہ ہو، اسی طرح مغرب میں دھنس جائے گا، یعنی زمین پھٹے گی اور اس کے اندر چلا جائے گا. اس کو کہتے ہیں دھنسنا، اور یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، مسلم میں بھی موجود ہے. اس مکان کے دھنسنے سے منکرین تقدیر بہت بڑی تعداد میں ہلاک ہوں گے، جو اس کے اندر ہوں گے، مکان دھسے گا وہ بھی دھس جائیں گے. تقدیر،
تقدیر پر ایمان لانا ایمانیات کا حصہ ہے۔ آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره۔ ہمارے لیے جو بھی بات سامنے آ رہی ہے، جو امور سامنے آ رہے ہیں، خیر کے ہوں یا ہمارے لیے وہ برائی کے ہوں، اللہ کے علم میں سب ہے۔ اس کو کہتے ہیں تقدیر، اور تقدیر معلوم جب ہوتی ہے جب کام آ جاتا ہے سر پر، کسی کا انتقال ہو جائے، چھوٹی عمر میں ہو تو کہتے ہیں مقدر میں یہی لکھا تھا اللہ کے یہاں، پہلے سے تو نہیں معلوم تھا، آنے کے بعد پتہ چلتا ہے، وہ کام ہونے کے بعد پتہ چلتا ہے ہماری تقدیر میں یہی لکھا تھا۔ یہ اس کے منکر، اگر تقدیر کا کوئی منکر ہے، اللہ کو مانتا ہے، رسول کو مانتا ہے، جنت سب کو مانتا ہے، کتابوں کو، تقدیر کو نہیں مانتا، مسلمان نہیں ہوگا۔ وہ ایمانیات جو ذکر کی گئیں آمنت باللہ میں، اس میں سے کسی ایک کا بھی انکار کر دے آدمی مسلمان نہیں ہوگا، تو یہ منکرین تقدیر ہلاک ہو جائیں گے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقدیر کے معاملے میں بحث کرنے سے منع فرمایا، یہ بھی سمجھ لیجئے۔ ہم میں سے بہت لوگوں کے پاس اپنے دین پر بحث کرنے کا بڑا وقت ہے، بہت وقت ہے، لیکن دین پر عمل کرنے کا وقت نہیں ہے۔ عمومی کیفیت ہے، یہ عمومی کیفیت۔ جب بحث کرنے پہ آئیں گے تو ایسے ایسے مسائل پر بحث کریں گے کہ کبھی شاید سوچا بھی نہیں گیا ہوگا۔ تو بعض لوگ تقدیر پر بحث کرتے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہمیں کیوں نہیں پتا تھا، فلانے کو کیوں پتا تھا، اللہ کو اس کی اجازت نہیں ہے، بالکل بھی اجازت نہیں ہے، ایسا کیوں ہو گیا؟ آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ کو مالک ہیں، اپنے جسم تک کے تو مالک ہیں نہیں آپ۔ آپ کہہ رہے ہیں کیوں ہو گیا، جو مالک ہے اس کی مرضی، جیسا چاہے ہو۔ تقدیر پر بحث کبھی نہ کیجیے گا۔ تقدیر پر بحث کرنے میں منع کرنے کا شاید ایک مقصد یہ بھی ہے کہ بحث کرتے کرتے ایسے نہج اور ایسے طریقے پر پہنچ جاتا ہے کہ شاید ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے، اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے۔ اس لیے بعض چیزیں ایسی ہیں کہ کبھی بحث نہیں کرنی۔ آپ روٹی کا لقمہ توڑتے ہیں، منہ میں رکھتے ہیں، سالن سے لگا کے حلق سے نیچے اترتے ہیں، آپ کبھی بحث کرتے ہیں روٹی کہاں سے آئی، یہاں تو بحث کرنے کی ضرورت تھی، اللہ نے کیسے دی، سوچتے فکر کرتے تدبر، یہاں بحث نہیں ہو رہی، دین کے کام میں بحث ہو رہی، منع فرمایا اللہ نے۔ یہ منکرین تقدیر اس میں ہلاک ہو جائیں گے۔ اسی طرح انہی دنوں میں ایک بڑا دھواں نمودار ہوگا جو پوری زمین پر سائے کی طرح ہو جائے گا نا۔ کل یہ پرسوں تھا کہ دنیا میں آلودہ ترین شہر میں کراچی کا پہلا نمبر ہے، اور یہ جو پوری دنیا میں دھواں ہوگا، اس وقت پہلے بھی میں نے کہا تھا جدید ٹیکنالوجی نہیں ہوگی کہ بتائیں کہ فلاں دن سے ہوگا فلاں دن تک، نہیں، یہ حضور علیہ السلام بتا رہے ہیں، دھواں ہوگا، اس کی کیفیات ہی بتا رہے ہیں، زمین پر چھا جائے گا جس سے آدمی تنگ آ جائیں گے، اور پھر مسلمانوں کی اس دھوئیں سے کیفیت الگ ہوگی، کافروں کی، منافقین کی الگ ہوگی، یہ بھی حضور علیہ السلام بتلا رہے ہیں۔ مسلمان تو صرف ضعف دماغ، دماغ کی کمزوری، اور حواس کی یہ حس جو اللہ نے دی ہے، یہ بے مزہ ہو جائے گا حس اس دھوئیں کی وجہ سے، اور نزلہ زکام میں مبتلا ہوں گے اس دھوئیں کی وجہ سے، بس ان میں یہ کیفیت ہوگی۔ مگر منافقین اور کفار، ابو داؤد شریف اور ترمذی شریف کی حدیث میں آتا ہے کہ منافقین اور کفار ایسے اس دھوئیں سے بے ہوش ہو جائیں گے کہ بعضے ان میں سے ایک دن، بعضے دو دن، بعضے تین دن کے بعد ہوش میں آئیں گے، اور پھر حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں یہ دھواں 40 روز تک رہے گا اس دنیا پر، یہ بھی قیامت کی علامت ہے، اور 40 دن کے بعد مطلب بالکل صاف ہو جائے گا، جیسے کبھی کبھی آسمان ایسا صاف نظر آتا ہے، بالکل شفاف،
ایسا ہو جائے گا نا. یہ جب دھواں ختم ہو جائے گا اس کے بعد جو ذلحج کا مہینہ آئے گا, یہ دھواں کس مہینے میں آئے گا یہ حدیث میں نہیں بتلایا گیا, جب بھی آئے, شعبان میں آئے, رجب میں آئے, کسی بھی مہینے میں آئے, لیکن اس دھوئیں کے بعد جو سب سے پہلی مرتبہ ذلحج کا مہینہ آئے گا اور اس میں بھی یوم نحر قربانی کا دن دسویں ذلحج, اس دسویں ذلحج کے بعد رات اس قدر لمبی ہو جائے گی, اس قدر لمبی ہو جائے گی کہ مسافر تنگ ہو جائے گا, رات ختم نہیں ہوگی. حدیث میں آتا ہے بچے سونے سے بیدار ہو جائیں گے نا, ان کی نیند پوری ہو جائیں گی, اٹھ جائیں گے بھوک کے مارے, لیکن رات ختم نہیں ہوگی. اور مویشی جو دن میں چڑھتے ہیں رات کو اپنے محفوظ جگہ میں رہتے ہیں, وہ اتنی لمبی رات ہو جائے گی کہ وہ چراہگاہ میں جانے کے لیے بے چین ہو جائیں گے بھوک کی وجہ سے, حدیث میں آتا ہے. یہاں تک کہ لوگ ہیبت اور بے چینی کی وجہ سے نالا و زاری شروع کریں گے, رونا دھونا شروع کر دیں گے اور توبہ توبہ پکاریں گے. آخر صحیح مسلم میں آتا ہے آخر تین چار رات کی مقدار میں وہ رات گزرنے کے بعد حالت استرابی میں سورج چاند گرہن کے مانند, ایک تو سورج گرہن ہوتا ہے ایک چاند گرہن ہوتا ہے, چاند گرہن میں چاند کی کیفیت کیا ہوتی ہے, روشنی بے فائدہ, ایسے چاند گرہن کے مانند ایک قلیل معمولی روشنی کے ساتھ بجائے مشرق کے مغرب سے طلوع, بس یہاں ختم, اب کچھ نہیں ہو سکتا نا, اب کوئی مسلمان بھی ہونا چاہے نہیں ہو سکتا, اور مسلمان اگر پہلے سے توبہ کرنا چاہے توبہ قبول نہیں, اس کو کہتے ہیں نا حدیث میں آتا ہے توبہ کا دروازہ اس وقت بند ہو جائے گا جب سورج بجائے مشرق کے یہ تین چار رات گزرنے کے بعد مغرب سے طلوع ہوگا نا صبح کے بعد, بس ختم. آپ یہ کہہ لیجئے کہ دنیا کی حالت نظر شروع ہو جائے گی, ایک انسان کے اوپر حالت نظر آتی ہے, ایک دنیا کے اوپر حالت نظر آتی ہے. حالت نظر کسے کہتے ہیں, جب انسان کو موت آتی ہے اور موت کی جو کیفیت جس وقت ہوتی ہے اور اسی کیفیت میں وہ چلا جاتا ہے دنیا سے, اس کو کہتے ہیں حالت نظر. دنیا کی کیفیت بھی حالت نظر کی ہوگی جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا, اور یہ صرف ایک دن ہوگا بس, پھر نہیں ہوگا, پھر معمول سے مشرق سے طلوع ہوگا, لیکن توبہ کا دروازہ بند. حالت نظر جب دنیا کی شروع ہو جائے گی تو کوئی کافر اسلام قبول کرے گا تو اللہ کو قبول نہیں ہوگا, بہت گناہگار ہیں ہم, پہلے سے مسلمان ہیں, لیکن اب جب سورج بجائے مشرق کے مغرب سے نکل گیا اور اب ہم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہ رہے ہیں, توبہ کر رہے ہیں, توبہ قبول نہیں کی جائے گی. حالت نظر, اور دیکھیے حالت نظر میں انسان کے اوپر بھی آتی ہے نا, اب کچھ اسی جب بات آ گئی تو چند مسائل ایسے بھی جس میں ہم غلط فہمی کا شکار ہیں بلکہ غلط عمل کرتے ہیں, غلط فہمی نہیں ہوتی بلکہ یاد نہیں رکھتے یہ کہیے, کیونکہ کبھی کبھی موقع آتا ہے. حالت نزع میں جس آدمی کے اوپر یہ کیفیت ہو اور خدا نہ کرے وہ پہلے سے مسلمان نہیں ہے, تو اس حالت نزع میں وہ آدمی اسلام کا کلمہ پڑھتا ہے اللہ کیا ایمان قبول نہیں ہے, حالت نزع میں یہاں اس دنیا میں قبول نہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب سمندر پار ہو گئے اور وہ جو پانی ہٹا تھا دیوار کی مانند ہو گیا تھا اور وہ دوبارہ جب ملا اور وہ فرعون بیچ سمندر میں اپنی فوج کے ساتھ, جب پانی ملا اس کو اپنی موت نظر آئی, اس نے کہا آمنا برب ہارون و موسیٰ, میں ایمان لاتا ہوں ہارون اور موسیٰ کے رب پر. حضرت جبریل نے فوراً منہ پہ ہٹ رکھا, کیا کہہ رہا ہے, حالانکہ جانتے تھے حالت نظم ہے نا ایمان قبول نہیں ہے, لیکن وہ یہ بھی جانتے تھے کہ اللہ رب العزت کو رحم آ گیا اس بات پہ, تو اس نے تو بڑے ظلم ڈھائے ہیں,
ہاتھ رکھ لیا منہ پر. وہ جو قوم پر ظلم ہوا تھا وہ انہیں یاد آ گیا, لیکن اللہ نے قبول نہیں فرمایا اس لیے کہ حالت نزع تھی اس کی. تو یہاں بھی حالت نزع میں کوئی پہلے سے کافر ہے, اس کی حالت نزع شروع ہوئی, اسلام قبول کرتا ہے, اللہ کیا قبول نہیں. نمبر ایک. نمبر دو, ہم دعا کرتے ہیں اور کرنی بھی چاہیے کہ اللہ موت کے وقت کلمہ نصیب فرما دے, اس کے لیے بہت آسان ہے. اور ایک عمل اس کے لیے بتا دوں میں آپ کو, بڑا آسان عمل ہے نا. بعض اہل علم فرماتے ہیں یہ لین دین جو ہوتا ہے, لین دین اس کو سیدھے ہاتھ سے کیا کرو. ہماری عادت ہوتی ہے روپیہ نکالا الٹے ہاتھ سے دے دیا, الٹے ہاتھ سے لے لیا, دکان پہ بھی بیٹھے ہوئے کوئی چیز کسی کو دی جیب میں ہاتھ ڈالا الٹے ہاتھ سے دے دی. اس کو سیدھے ہاتھ سے کیا کرو, اور سیدھے ہاتھ کے سے یہ اعمال انجام دینے کا فائدہ یہ ہوتا ہے اللہ موت کے وقت کلمہ نصیب کر دے گا. اب دیکھیے کتنی معمولی چیز ہے, بہت معمولی نا, اللہ کو سیدھے ہاتھ سے پسند ہے سب چیز. ہمارا مزاج کیا بن گیا, تندرست ہیں, صحت مند ہیں, ہمارا یہ ہاتھ بیکار نہیں ہے. کسی کا اس میں کوئی تکلیف ہو, کوئی مرض ہو, وہ ایک الگ چیز ہے, وہ معذور ہے, اس کے لیے الگ حکم ہے, لیکن ہم معذور نہیں ہیں. چائے الٹے ہاتھ سے پی رہے ہیں, دیکھ لیں اپنے ارد گرد کے ماحول میں, دفتروں میں, کہیں بھی دیکھ لیں, پانی الٹے ہاتھ سے پی رہے ہیں. منع فرمایا ہماری دین, ہماری شریعت نے, دین نے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی سیدھے ہاتھ سے, استنجا الٹے ہاتھ سے ہوگا. اور دیکھیے جمائی آتی ہے, آدمی منہ پھاڑتا ہے, حکم یہ ہے یہ الٹا ہاتھ پشت کی طرف سے رکھے, پشت کی طرف سے. لیکن نماز میں جمائی آئے تو یہ سیدھا ہاتھ سیدھا رکھے, الٹا ہاتھ نہیں رکھے گا. جب سیدھا ہاتھ رکھیں گے تو سیدھا رکھیں گے, اور الٹا ہاتھ رکھیں گے تو پشت کی طرف سے رکھیں گے. اللہ کے رسول نے سکھلایا, جہاں جو سکھلایا اس پر عمل ہو نا. ہم دعا کرتے ہیں موت موت کے وقت کلمہ نصیب ہو, کرنی چاہیے. ایک آدمی پہلے سے مسلمان ہے, جب نزع کی کیفیت شروع ہوئی وہ جو کلمہ پڑھتا ہے یہ نیا اسلام قبول کرنا نہیں ہے. اللہ کیا یہ کلمہ نزع کی حالت میں پڑھنا قبول ہے, پسند ہے. کیوں؟ مسلمان تو پہلے سے صرف یاد کر رہا ہے کہ میں مسلمان ہوں, تجدید کر رہا ہے ایمان کی, یہ ضروری ہے. اسی لیے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کسی کی نزع کی کیفیت ہو تو اس کے پاس جو بیٹھا ہوا ہے اس کو چاہیے کہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ذرا بلند آواز سے اتنا پڑھے اس کے کان تک آواز چلی جائے, بس پڑھ کے خاموش ہو جائے, پھر تھوڑی دیر کے بعد پڑھ لے, پھر پڑھ لے. اور جب آپ کے اس طرح پڑھنے سے اس مریض نے, اس کیفیت نزع کی کیفیت والے نے ایک مرتبہ بھی کلمہ پڑھ لیا, چاہے اس کی آواز آئے یا نہ آئے, چاہے اس کے ہونٹ ہلیں اور آپ کو محسوس ہو گیا کلمہ پڑھ لیا, پھر ہماری شریعت اتنی شفقت کر رہی ہے اس مریض پر, ہم سے کہہ رہی ہے اب دوبارہ بلند آواز سے مت پڑھنا, بس کافی ہے, بات پوری ہو گئی. ہمیں جو مقصد حاصل کرنا تھا پورا ہو گیا, اس مریض نے کلمہ پڑھ لیا, بس کافی ہے نا. اس کی موت آ جاتی ہے چاہے 20 منٹ کے بعد آئے, چاہے آدھے گھنٹے کے بعد آئے, چاہے اسی کیفیت میں ایک دن کے بعد آئے, اس کے ایک دفعہ پڑھنے کی وجہ سے اس کے ہونٹ ہل گئے, کلمہ پڑھ لیا, کافی ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کلمہ پڑھیے. بھائی کیوں پڑھیے, آپ کو پتہ ہے اس پر کیا کیفیت گزر رہی ہے, اس کے سامنے شیطان بھی آئے ہوئے اور فرشتے بھی آئے ہوئے ہیں. منع کیا نا شریعت نے, یہ مت کہیں کہ کلمہ پڑھیے, بلکہ آپ خود پڑھیے. اور جب اس نے ایک دفعہ پڑھ لیا پھر آپ بھی مت پڑھیے. کیوں؟ اتنی شفقت شریعت نے, اگر اس کی زبان سے یہ بات نکل گئی نہیں پڑھتا, گیا نا کام سے, اور جب کام سے چلا گیا تو حالت ایمان پر موت تو نہیں آئی.
دیکھیے شریعت کتنی شفقت کر رہی ہے، یہ حالت نزع ہے نا، اور ایسی ہی حالت نزع دنیا کی بھی ہوگی نا. تین چار رات کے بعد استراری حالت میں سورج چاند گرہن کی مانند مختصر سی روشنی کے ساتھ مغرب سے طلوع ہوگا. اس وقت تمام لوگ اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اعتراف اور اقرار کر لیں گے، مگر اس وقت توبہ کا دروازہ بند ہو چکے گا. اس کے بعد معمولی روشنی اور معمولی نورانیت کے ساتھ مشرق سے سورج روزانہ طلوع ہوتا رہے گا، مغرب میں غروب ہوتا رہے گا. دوسرے لوگ اسی چرچے اور تذکرے میں ہوں گے کہ کوہ صفص ہے، جو حضرات حج بیت اللہ کے لیے گئے ہیں انہیں معلوم ہے کہ عمرے کا یا حج کا جب طواف کر لیتے ہیں تو صفا اور مروہ کے درمیان سعی کی جاتی ہے. ایک زمانہ تھا صفا مروہ مسجد سے باہر تھا، اب مسجد کے اندر. تو جب جہاں سے سعی شروع کی جاتی ہے وہاں ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے، اسے کہتے ہیں کوہ صفا. اس کے آگے شیشے کا ایک فریم سا لگ گیا، پہلے نہیں تھا، پہلے اوپر بھی چڑھ جاتے تھے، اب انہوں نے فریم بنا کے لگا دیا. ہو سکتا ہے ایک زمانے میں اوپر تک اونچی ہو یہ پہاڑی، اب جتنی ہے بس یہ آپ کے سامنے ہے. اس کوہ صفا سے ایک عجیب قسم کا جانور نکلے گا، عجیب، نہ پہلے کبھی دیکھا ہوگا نہ اس کے بعد کبھی دیکھا جائے گا. اس کو فرما رہا ہے کہ کوہ صفا جو کعبے کے شرقی جانب ہے زلزلے سے پھٹ جائے گا، جس میں سے ایک نادر شکل کا جانور نکلے گا. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ، بات کرے گا. کانو بھی آیاتنا لا یوقنون، اللہ نے اس کا ذکر فرمایا نا سورہ نمل میں، یہ جانور نکلے گا نا ایک نادر شکل کا، اس جس کے خروج کی افواہ اس سے پہلے دو مرتبہ ملک یمن اور نجد میں ہو چکی ہوگی، جو جھوٹی رہی ہوگی، اب نکلے گا. اور یہ بلحاظ شکل سات جانوروں سے مشابہت رکھتا ہوگا. بلحاظ شکل، نمبر ایک چہرے میں آدمی کے، نمبر دو پاؤں میں اونٹ کے، نمبر تین گردن میں گھوڑے سے، نمبر چار دم میں بیل سے، نمبر پانچ سورین، یہ کل ہے، سورین میں ہرن سے، نمبر چھ سینگوں میں بارہ سینگے سے، نمبر سات ہاتھوں میں بندر سے. عجیب قسم کا جانور ہوگا. اور پھر حدیث میں آتا ہے نہایت فصیح اللسان ہوگا، آپ جس زبان کی بات کرتے ہوں گے آپ سے اسی زبان میں بات کرے گا. اچھا، نمبر دو، اس کے ایک ہاتھ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہوگا، لاٹھی ہوگی نا، جو مارتے تھے سمندر میں سات بن گئے راستے، پتھر پہ مارا چشمے نکل گئے، وہ لاٹھی ہوگی نا. اور دوسرے ہاتھ میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی. تمام شہروں میں ایسی سرعت اور تیزی کے ساتھ دورہ کرے گا کہ کوئی فرد بشر اس کا پیچھا نہیں کر سکے گا اور کوئی بھاگنے والا اس سے چھٹکارا نہیں پا سکے گا. سب آدمیوں تک، جتنے دنیا میں اس وقت ہوں گے سب تک وہ پہنچے گا. پھر کیا کرے گا اس کے متعلق انشاءاللہ آئندہ جمعہ میں عرض کیا جائے گا. اللہ رب العزت ہم سب کو اس وقت کے آنے سے پہلے تیاری کی توفیق عطا فرمائے. ہماری قیامت اس وقت قائم ہو جائے گی جب ہماری موت آ جائے گی، بس وہ چھوٹی قیامت. اللہ اس وقت کے آنے سے پہلے ہمیں تیاری کی توفیق، اور جب وہ وقت آ جائے، مرنے کے بعد بھی تو آئے گا، جب وہ وقت آ جائے تو اللہ سرخ رو فرما دے، کسی کے سامنے ذلیل اور رسوا نہ فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الكونين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي. وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن كل الصحابة أجمعين. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. صفحیں درست کر لیجئے، جو صف بچھی ہوئی ہے، صف کا جو نشان ہے اس نشان پر اپنی ایڑی کا سرا رکھیے. آپ کی ایڑی کا سرا صف کے نشان سے آگے یا پیچھے نہ ہو، ورنہ صف ٹیڑی ہو جائے گی. پہلے اگلی صفوں کو پورا کرنے کا اہتمام کیجئے، جو راستے ہیں ان میں نماز نہ پڑھیے، اس سے آنے جانے والوں کو تکلیف ہوگی. جو نمازی مسجد سے باہر ہیں وہ اگلی صفوں سے اتصال بنائیں، ان کی صف میں اور اگلی صف کے درمیان میں 3 صفوں سے زیادہ کا فاصلہ نہ ہو، ورنہ پیچھے جتنے بھی نمازی ہوں گے ان کی نماز نہیں ہوگی. ہمیشہ ٹوپی پہن کر نماز پڑھنے کی عادت بنائیے، شلوار ٹخنوں سے اونچی رکھا کیجئے، نماز کے دوران موبائل فون بند رکھا کیجئے. الله أكبر. سبحانك الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة، ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. سمع
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. الله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی ہر قسم کے گناہوں سے پاک صاف فرما. اعمال صالحہ نصیب فرما.
اعمال سیئہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، شرور و فتن سے محفوظ فرما، مقاصد حسنہ میں کامیابی عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جتنے بیمار ہیں سب کو شفاء کلی عطا فرما۔ اے اللہ جتنے بیمار ہیں سب کو شفاء کامل عطا فرما۔ اے اللہ جتنے پریشان ہیں حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ جو گھروں میں رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے لیے نیک صالح رشتے عطا فرما۔ جو رشتے ہونے کے بعد پھر ناچاقیوں کی وجہ سے پریشان ہیں، اے اللہ محبت اور مؤدت کا معاملہ فرما۔ اے اللہ ہر قسم کی آفتوں سے نظر بد سے محفوظ فرما۔ اے اللہ جو کاروباری پریشانیوں مبتلا ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جائز اور حلال روزگار عطا فرما، حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما، سود سے مکمل طور پر بچنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما، ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اس کے شہروں میں امن و امان کی فضا قائم فرما۔ اے اللہ ہمارے اندر الفت اور محبت عطا فرما، ایک دوسرے کے حقوق پہچاننے کی توفیق عطا فرما۔ عبدالستار صاحب بیمار ہیں، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ انہیں صحت کامل عطا فرمائے۔ دیدار صاحب بھی عرصے سے بیمار ہیں، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت کامل عطا فرمائے۔ دارالعلوم دیوبند کے محتمیم حضرت مولانا مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی مدظ الحم بیمار ہیں، ہسپتال میں داخل ہیں، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ انہیں صحت کامل عطا فرمائے۔ حضرت مولانا مفتی محمد رفیع صاحب عثمانی رحمہ اللہ تعالیٰ کے لیے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائیں، اور ان کی جتنی بھی دینی خدمات ہیں اللہ سب کو قبول فرما۔ وہ بھی ہمارے ہی اس مدرسے کے فیض یافتہ تھے، حضرت قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے۔ اے اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرما۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا